یہاں پر ہا سین اور را کا جو لفظ آیا ہے اس کو سمجھ لیجئے حسرت کا لفظ اردو کے اندر بھی موجود ہے ہا سین اور را کا بنیادی معنی ہوتا ہے عربی زبان میں کسی چیز کا چھیل دینا کسی چیز کا گر جانا الگ ہو جانا تحسیر عربی زبان میں کہتے ہیں ایسے پرندے کے لیے کہ جب اس کے پر گرنا شروع ہو جاتے ہیں اس کیفیت کو عربی زبان میں تحسیر کہتے ہیں مصیبت کے معاملے کو حسرت کو کہا جاتا ہے نادامی کو کہا جاتا ہے عاضی کو کہا جاتا ہے جب کہتے ہیں حسر البعیر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اونٹ کو اتنا چلایا اتنا چلایا کہ اونٹ تھک گیا عاجز آ گیا چلنے سے تھکن کی کیفیت عاضی کی کیفیت کو عربی زبان میں حسر البعیر سے تعبیر کیا جاتا ہے عربی زبان میں کہتے ہیں حسر البحرو عن ساحل ساحل سے سمندر پیچھے ہو گیا یعنی کہ جو پانی تھا سمندر کا وہ تھوڑا پیچھے ہوا تو سمندر کی نیچے کی زمین نظر آنے شروع ہو جاتی ہے تو اس لیے عربی زبان میں حاسین را کا ایک معنی انکشاف بھی ہوتا ہے کسی چیز کا کھل کر سامنے آ جانا بھی اس کے اندر موجود ہوتا ہے اس اعتبار سے اگر آپ حسرات علیہم کو دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ ان کے اعمال جب اللہ ان کو دکھاتا ہے تو یہ سب چیزیں ان پر منکشف ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور ان کے لیے درماندگی والی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے آزی والی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے مصیبت والی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے جس کو حسرت کے لفظ سے ہم تعبیر کرتے ہیں اس میں انکشاف کا ہونا بھی موجود ہوتا ہے اور اسی کے ساتھ حاسین سین اور رو جو میں نے بتایا کہ انکشاف کشف یہ اس کے معنی کے اندر موجود ہے تو عربی زبان میں محسرا کہتے ہیں جھاڑو کو اور حسلت البیت کہتے ہیں کہ میں نے گھر میں جھاڑو لگائی تو اس سے اگر آپ اس کو تعبیر کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا حسراتن علیہم جو کام کیا کرایا تھا سب پر پانی پھر گیا سب پر جھاڑو پھر گئی سب نتیجہ اس کا ضائع ہو گیا جو بھی عمل کیا تھا اس کو حسراتن علیہم کہیں گے ایک تو عارضی کی کیفیتیں ہوں گی ان پر کیونکہ ان کے اعمال ان کے سامنے منکشف ہو رہے ہوں گے ساتھ میں ان کے اعمال کے نتیجے بالکل بیکار اور ضائع ہو چکے ہوں گے حسراتن علیہم